ایک دسمبر بروز سنیچر بعد نماز عشاء محلہ اشفاق نگر کمچھا کے نزدیک عظیم الشان تقریب محفل رنگ رضا مجشن عید میلاد النبی کے نام سے منعقد ہو رہی ہے اور اسی دن محلہ مرگیا ٹولہ احمد نگر میں بھی عرصِ سرکارِ مسعودی مجشن تاجدارِ انبیاء کے نام سے محفل منعقد ہو رہی ہے. دونوں جگہ آمدِ سرکار گلزارِ ملت ہو رہی ہے. الحمدللہ دس بجے سے ساڑھے بارہ بجے تک مجڈیہ احمد نگر میں سرکار گلزار ملت کی آمد رہے گی اور اس کے بعد انشاءاللہ محفل رنگ رضا اشفاق نگر میں ایک دسمبر بروز سنیچر بعد نماز عشاء. آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے اس محفل نور میں شرکت کی سعادت حاصل کریں اور فیض یاب ہوں. اے حبیب احمد مجتبا دل مبتلا کا سلام لو. اے حبیب احمد مجتبا دل مبتلا کا سلام لو. جو وفا کی راہ ہمیں کھو گیا جو وفا کی راہ ہمیں کھو گیا اسی گم شدہ کا سلام لو. جو وفا کی راہ ہمیں کھو گیا اسی گم شدہ کا سلام. جسے چاہا در پہ بلا لیا جسے چاہا بنا لیا جس چاہا در پہ بلا لیا جس چاہا اپنا بنا لیا جس چاہا اپنا بنا لیا. یہ بڑے بڑے کرم کے ہیں فیصلے یہ بڑے کرم کے ہیں نور ہو میرے سینے میں تیرا نور ہو میرے سینے یا رسول اللہ تیرا نور ہو میرے سینے میں میری اسی دعا کا سلام لو. وہ حسین جس نے کٹا کے سر چمن جہاں تو ہرا کیا وہ حسین جس نے کٹا کے سر چمن جہاں تو ہرا کیا چمن جہاں تو ہرا اسی جہاں سلام لو. اے حبیب احمد مجتبا دل مبتلا سلام.
مصطفیٰ جان رحمت پیلا ہو سلام شمع بزم ہدایت پیلا شہر یاری رنگ تاجدا حرم شہر یاری رنگ تاجدا ڈالے دی قلب میں عظمت مصطفیٰ ڈالے دی قلب میں عظمت مصطفیٰ سیدی اعلیٰ حضرت پیلا ہو سلام مصطفیٰ مجھ سے خدمت کے بت سیکھے ہر رضا مجھ سے خدمت کے بت سیکھے ہر رضا مصطفیٰ جان رحمت تیرا ہو سلام شمع بزم ہدایت الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلوات اللہ علیک الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا قاسم رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا دافع البلاء والوباء والمرض باذن اللہ صلی اللہ علی النبی وعلی آلہ وبارک وسلم صلاۃ وسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما قالنا اننی فی بحر غم مورکن خذ یدی ساحل لنا اشغالنا بقار خیش حیرانم اغسنی یا رسول اللہ پریشانم پریشانم اغسنی یا رسول اللہ شہاب کس نوازی کن طبیب چار سازی کن مریض درد اسیانم اغسنی یا رسول اللہ غوث اعظم بمنے بے سر اسامہ مدد قبلے دی مدد کعبے ایما مدد انتظار کرم تست منے عینی راہ اے خدا جود خدا دین خدا دا مدد یا اللہ یا رحمان یا رحیم دل مارک مستقیم بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین مولا تبارک و تعالی اس محفل نور میں ہم سب کی حاضریوں کو قبول اور مقبول فرما اے مولا اس محفل نور کو سجانے میں جن جن لوگوں نے جس طرح کی بھی خدمات پیش کی ہیں اے مولا ان سب کو سعادت اخروی عطا فرما دارین کی نعمتیں برکتیں عظمتیں رفتیں دولتوں اور عزتوں سے خوب خوب تر مالا مال فرما اے اللہ اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ دفعل یہاں پہ جتنے بھی لوگ حاضر خدمت ہیں ان سب کی جسمانی روحانی تکلیف پریشانیوں کو دور فرما دے رحمت و انوار کی بارش عطا فرما اے مولا ان کے والدین کی مغفرت فرما ان کے بچوں کو علم نافع کی دولت سے مالا مال فرما اے مولا اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ دفعل یہاں پہ جتنے بھی لوگ حاضر خدمت ہیں ان سب کے کاروبار میں رزق میں بے پناہ برکتیں عطا فرما اے مولا ہم سب کو پچ وقتہ نمازی بنا دے زیادہ سے زیادہ قرآن مجید پڑھنے کی توفیق رفیق عطا فرما اے مولا ہم سب کو حرمین شریفین کی زیارت سے مشرف فرما اے اللہ اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو سبز گنبد کا دیدار نصیب فرما اے مولا ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما اے مولا ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما اے اللہ ہم سب کو اہدنا الصراط المستقیم پر چلنے کی توفیق رفیق عطا فرما اے اللہ ہم سب کو اپنے والدین کا مطیع و فرما بردار بنا دے زیادہ سے زیادہ خدمت کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما اے اللہ ہم سب کو اپنے بڑوں کی عزت کرنے کی توفیق عطا فرما اے مولا ہم سب کو اپنے چھوٹوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما
اے اللہ اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ دفعل اس ماہ نور کے صدقے میں ہم سب کا شمار بخشے ہوئے لوگوں میں کر دیا جائے۔ اے مولا آمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ دفعل ہم سب کی دین اور آخرت، دین و دنیا اور آخرت کو سرخرو فرما دے۔ اے اللہ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما۔ اے اللہ اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ دفعل مسلک حق، مسلک اعلی حضرت کو دن دونی رات چوگنی ترقی عروج عطا فرما۔ چاروں سمت مسلک اعلی حضرت کا بول بالا فرما۔ اے مولا ہم سب کو مسلک اعلی حضرت پر غامزن فرما۔ اے اللہ اپنے محبوب دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقہ دفعل حضور تاج الشریعہ کو جنت الفردوس میں بلند مقام عطا فرما۔ اے مولا حضرت کے درجات کو اور بلند فرما۔ اے اللہ حضور تاج شریعہ کے بتائے ہوئے راستوں پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما۔ اے اللہ یہاں پہ جتنی بھی عورتیں حاضر خدمت ہیں ان سب کی جسمانی روحانی تکلیف پریشانی آسیب مصیبت بلایات کو دور فرما دے، رحمت و انوار کی بارش عطا فرما۔ اے مولا ان کی شہزادیوں کا نصیبہ روشن فرما، اچھے سے اچھے صحیح سنی العقیدہ رشتے عطا فرما۔ اے مولا ان کے شوہروں کی کمائیوں میں برکتیں عطا فرما۔ اے مولا ان کے شوہروں کی عمروں میں برکتیں عطا فرما۔ اے اللہ ان کے والدین کی عمر دراز فرما۔ اے مولا ہم سب کو اپنے والدین کی زیادہ سے زیادہ خدمت کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما۔ آمین آمین آمین۔ بجاہ سید المرسلین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الدین وقنا عذاب الدارین۔ بحرمت سیدنا و مولانا جد الحسن والحسین، خدایا بحق بنی فاطمہ کبر قول ایمان کنم خاتمہ، اگر دعوتم رتنی ور قبول منو دست دامان آل رسول۔ قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل على سيدنا مولانا محمد معدن الجود والكرم من بإذن الحكم والحكم وعلى آله وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، بحق لا إله إلا الله محمد۔ ضروری اعلان سماعت فرما لیں۔ 2 دسمبر بروز اتوار بمقام کمال پور شریف یعنی لدن پورا، 2 دسمبر بروز اتوار ایک عظیم الشان جلسہ جشن عید میلاد النبی و پیغام اعلی حضرت کانفرنس منعقد ہونے جا رہا ہے، جس کی سرپرستی نبی رہے سرکار مسعولی، یادگار سرکار مسعولی، برادر سرکار گلزار ملت، حضور حسان ملت، حضرت سید شاہ حسان بن نور واسطی اسماعیلی برکاتی رزاقی بلگرامی ثم مسعولی شریف فرمائیں گے۔ حضور حسان ملت کی آمد آمد 2 دسمبر بروز اتوار کمال پورا میں ہو رہی ہے جشن عید میلاد النبی پروگرام میں، آپ تمامی حضرات سے گزارش ہے اس پروگرام میں آپ شریک ہونے کی سعادت حاصل کریں۔ اور 1 دسمبر بنارس بجڑیہ اور کمچھا اشفاق نگر، ان دونوں محفل نور میں آمد حضور گلزار ملت ہو رہی ہے، اس عظیم الشان پروگرام میں آپ تمامی حضرات شریک ہوں اور صحابہ دارین سے مالا مال ہوں۔ اور دوسرا اعلان اور سماعت کر لیں کہ آج کے اس پروگرام کی ریکارڈنگ ہوئی ہے، جن حضرات کو آج کی کیسٹ دستیاب کرنا ہے ریکارڈنگ کی، تو جناب شہزادے ساؤنڈ ریکارڈنگ سینٹر سے آپ رابطہ قائم کر سکتے ہیں۔ ان کا پتہ ہے جکھا آزاد نگر کمالو سموسا کے سامنے۔ شہزادے ساؤنڈ سے آج کے پروگرام کی ریکارڈنگ آپ ریکارڈنگ کی کیسٹ دستیاب کر سکتے ہیں ان سے رابطہ کر کے، جکھا آزاد نگر کمالو سموسا کے سامنے۔